دنیا میں تشریف لائے تو کچھ باتیں خود رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے پسند کی، اور ان چیزوں کا اپنے لیے خود محبوب نے اظہار فرمایا۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات بعض لوگ بعض چیزوں کو بیان کرتے ہیں، جیسے ابھی مولانا نے میرے لیے کچھ لفظ کہہ دیے، احتیاط کرنی چاہیے، احتیاط میں ہی بہتری ہے، اور من آنم کے من دانم، بس اللہ تعالیٰ حق پہ قائم رکھے، ایمان کی موت دے اور قیامت کی رسوائی سے محفوظ فرمائے۔ میرے بھائی، ہم کچھ چیزیں اپنے لیے بڑا اعزاز سمجھ کے نہیں بیان کرتے۔ ایک لفظ کتاب و سنت میں ہمیں ملتا ہے، تحدیث نعمت، کہ بطور اعزاز کے تحدیث نعمت کے انسان کچھ چیزوں کو بیان کرتا ہے کہ میں اللہ کے فضل سے میں رب کا بندہ ہوں۔ یہ تحدیث نعمت ہے۔ اللہ کا کروڑ ہا شکر ہے کہ میں رسول کریم کا غلام ہوں۔ یہ تحدیث نعمت ہے۔ یہ جو تحدیث نعمت ہوتی ہے، اس میں انسان کچھ چیزوں کو اپنے لیے اعزاز سمجھ کے بیان کرتا ہے۔ جیسے کسی آدمی کا تعلق ہے کسی دینی تعارف کے ساتھ، تو وہ شخص کہتا ہے اللہ کا شکر ہے اس نے خدمت دین کی توفیق دی ہے۔ تو یہ بعض چیزیں بندہ اپنے لیے اعزاز جانتا ہے، شوق سے بیان کرتا ہے، اور اچھا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ڈر کے بعض چیزیں بیان کرتے ہیں۔ مولانا ابو نور صاحب کوٹلوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میرے والد صاحب نے مجھے کہا تھا کہ پتر، اسی مولویاں پڑھن پڑھان دا کام کرنے ہیں، اس گل نو پریشانی نال نہیں بیان کرنا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ مینوں مولوی نہ سمجھی، وہ کہنے لگے تسی سانو سمجھیا جی بھائی، اسی ہیں وہاں نہیں۔ کچھ اس میں شرم والی بات ہے، یہ کوئی پریشانی ہے اس میں؟ بڑے بڑے بزرگوں کے، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ تک بڑے بڑے بزرگوں کے نام کے ساتھ یہ لفظ استعمال ہوتا رہا۔ تو بعض لوگ ایسے ہیں جو بعض چیزوں کو کمزوری بنا لیتے ہیں، حالانکہ وہ چیز باعث اعزاز ہوتی ہے۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے بھی کچھ چیزوں کو ہمیں خود بتایا کہ یہ میں اعزاز کے طور پر بیان کر رہا ہوں۔ ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ رسول کریم نے فرمایا، لوگوں، اللہ نے مجھے معلم بنا کے بھیجا ہے، میں ایک استاد بن کے آیا ہوں۔ اللہ کریم نے قرآن مجید میں فرمایا، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، یہ محبوب تمہیں کتاب سکھائیں گے اور حکمت سکھائیں گے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور جو تم نہیں جانتے تھے وہ میرے رسول تمہیں سکھا دیں۔ تو حضور ایک معلم بن کر، ایک استاد بن کر آئے۔ ہمارے ہاں نا لوگوں نے تصوف اور طریقت میں ایک اصطلاح نکالی ہے، نظر کرم کر دیں۔ اچھا، اس کا ترجمہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی کام نہ کرنا پڑے، بس جناب ایک نظر ہو جائے اور ہر شے، جناب علم بھی فوراً آ جائے، عمل بھی فوراً آ جائے، اخلاص بھی فوراً آ جائے، اور پیسے بھی فوراً ہی آ جائیں، یہ بھی ساتھ اس میں شامل ہوتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید نظر کرم اس کا معنی ہے۔ کائنات میں سب سے بڑی نظر جو کرم والی ہے وہ تو مدینے والے رسول کی ہے، لیکن حضور نہ علم دیتے، تعلیم دیتے، تعلیم و تعلم کو پسند کرتے، سیکھنے سکھانے کا ماحول امت کو پیدا کرنا چاہیے، مزاج ہونا چاہیے کہ ہم کچھ سیکھیں گے سکھائیں گے۔ حضور معلم بن کے تشریف لائے، محبوب نے بیان کیا ہے کہ میں ایک استاد بن کے، اور حضور تعلیم دیتے تھے، سکھاتے تھے، تدریجاً لوگوں کو اسباق دیتے تھے، ایک ایک بات حضور کھول کر بیان کرتے تھے، تشفی کرتے تھے، انسانی ضرورت کے مطابق انسان کی تعمیر کے لیے حضور ارشادات بیان کرتے۔ ہم تعلیم نہیں دیتے، ہمارے ہاں یہاں تو ایک تو یہ ہے کہ سیکھنے کا مزاج ہی نہیں، طبیعت نہیں۔
ہم محافل کرتے ہیں، مجالس کرتے ہیں، تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ سارے کام الا ماشاءاللہ تھوڑی جگہوں کو چھوڑ کے زیادہ تر رٹے رٹائے ہوتے ہیں۔ یعنی نقیب محفل کی ذمہ داری ہے کہ جو بھی نعت کا نعت پڑھ کے جائے اس نے کہنا ہے بڑے اچھے انداز میں پڑھ رہے تھے، یہ اس بیچارے کی ذمہ داری، یہی کہنا ہے اس نے ہر جگہ۔ اور اگر رات کو ایک بجے بھی تقریر کا ٹائم دینے لگا ہے تو پھر بھی اس نے یہی کہنا ہے اب میں بلا تاخیر اجازت دیتا ہوں، تو چلو گھنٹہ اور تاخیر کر لو۔ اگر دو بجے بھی بلا تاخیر ہی ہے تو پھر تاخیر کس کو کہتے ہیں؟ رٹی رٹائی چیزیں جب ماحول کا حصہ بن جاتی ہیں نا، یعنی ہمارے ہاں جلسوں کا محافل کا ماحول یہ ہے کہ فقط وہ بات کرو جس سے داد ملے، بلکہ بعض جگہ تو داد کا مسئلہ ہوتا ہے، بعض جگہ داد اور امداد دونوں کا مسئلہ ہوتا ہے کہ داد ملے اور کچھ امداد، بات وہ کرو جس پر نہ لوگ۔ تو پھر جب اس طرح کا مزاج بن جائے نا، فقط واہ واہ کا، فقط بلے بلے کا، فقط نعرے کے مزاج کا، مجھے اللہ کے فضل سے ڈھیر سارے شعر آتے ہیں، شعر میرا ذوق ہے، لیکن شعر ہے ذوق، اصل قرآن و سنت ہی ہے۔ اب ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ کر لیں یاد اور لگوا لیں نعرہ، سارا دن نعرے لگواتے رہے۔ حضور نے تعلیم و تعلم کی بات کی، سیکھنے سکھانے کی، محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لوگوں کے سامنے علم کی روشنی پھیلاتے، حضور سکھاتے، اور اس طرح سکھاتے کہ بات بیٹھ جاتی، ذہن سازی کرتے لوگوں کی۔ اور ایک اور بات، بعض لوگ لوگوں کی انا جگا دیتے ہیں، انا، وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ سامنے والا جلال میں آ جائے، رد عمل ظاہر کرے۔ محبوب انا نہیں جگاتے تھے، حضور ضمیر جگاتے تھے، سامنے والا احساس پیدا ہو جاتا تھا کہ یار یہ جو بات کہی جا رہی ہے یہ درست ہے۔ حضور دیکھیں نا، ایک شخص آیا ہے، اس نے آتے ہی حضور کی بارگاہ میں ایسی بات کی ہے کہ جو درست نہیں تھی، لوگوں نے اس کی بات کو ناگوار محسوس کیا۔ اس نے آتے ہی کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے زنا کی اجازت دے دیں، زنا کرنا ہے، معاذ اللہ ثم معاذ۔ اب یہ بڑی سخت بات ہے، اس نے کر دی۔ صحابہ کرام علیہم رضوان فرماتے تشویش ہوئی ہمیں کہ کیسی اس نے عجیب بات کی، حضور نے اسے بٹھا لیا، اور بٹھا کر کے یہ تعلیم دینے کا انداز ہے، سمجھانا ہے، تعمیر کرنا ہے۔ کسی شخص کی شخصیت کے اندر اگر کوئی ایسا ماحول بن رہا ہے کہ جس سے وہ کسی گمراہی کی طرف جا رہا ہے، تو اس کی اس گمراہی کو دور کرنا ہے۔ ہمارے ہاں لوگ ڈانٹ کے چپ بھی کرا دیتے ہیں کئی دفعہ، تو میں کہتا ہوں چپ کرا دینا اور ہوتا ہے، اور مطمئن کر دینا، ان دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ اگر آپ چپ کرا دیں گے تو بغاوت بھی پیدا ہوتی ہے بعض اوقات، اور اگر آپ مطمئن کر دیں گے تو سامنے والے کی تسلی اور کئی لوگوں کی تسلی کا بھی باعث بنے گی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، زنا کی اجازت دے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ حضور نے بٹھا لیا، اور یہ دیکھیں کتنی حضور تعلیم کس طرح دیتے ہیں، کس طرح شعور کے قریب بات کرتے ہیں۔ حضور فرمانے لگے تو پسند کرتا ہے تیری ماں سے کوئی زنا کرے، اور انداز حکمت والا، اس کی آنکھیں کھل گئیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، جرت ہے کسی کی؟ کہا تیری بیٹی سے، تیری بہن سے، تیری خالہ سے، تیری پھپھی سے، اس کی آنکھیں لال ہو گئی، میں نام بھی نہیں لینے دیتا۔ اب محبوب کریم نے نا ایک بات سمجھائی جو ماحول میں شستگی پیدا کرتی ہے، آپ کبھی غور کریں، ملت کے سارے جوان غور کریں۔ حضور نے فرمایا جب میں نے تجھ سے کچھ سوالات کیے ہیں تو تیری آنکھوں میں غصہ اتر آیا ہے، جس سے تو زنا کی اجازت مانگ رہا ہے وہ بھی تو کسی کی بہن ہوگی نا، وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوگی نا، جس کے بارے میں تو بات کر رہا ہے۔ تو اب آپ میری بات کو سمجھ لیں کہ جو بات بندہ اپنے گھر کے لیے پسند نہیں کرتا۔ میرے پاس ایک نوجوان آیا، کہنے لگا میرے ابا جی کو سمجھائیں، میں نے مرضی کی شادی کرنی ہے اور ہر صورت کرنی ہے۔ اور ظاہر ہے جو مردی کی شادی کر رہا ہے معاذ اللہ وہ پہلے غیر محرم سے بات بھی کرتا ہوگا۔ میں نے مرضی کی شادی کرنی ہے، میں نے اسے کہا بالکل ٹھیک ہے۔
وہ دلیلیں دینے لگ گیا. ہمارے یہاں لوگوں کو اپنی مرضی کی دلیلیں بھی آتی ہیں, اسلام میں جائز ہے, اخلاق میں جائز ہے, قانون میں جائز ہے, فلانی جگہ جائز ہے, ساری باتیں یاد آ جاتی ہیں. میں نے اسے کہا کہ تو میرے پاس آ, میں نے اسے اکیلے میں کہا پتر ایک بات صرف کرنی ہے, تم نے ناراض نہیں ہونا, صرف ایک, جتنی باتیں تم نے کی میں نے ساری قبول کر لی, بس میرا سوال یہ ہے کہ پسند کی شادی کرنا صرف تیرے لیے جائز ہے یا تیری ہمشیرہ کے لیے بھی جائز ہے؟ میں یہ سبق دے دے مجھے, اس کا جواب دے کہ تیری بہن کے لیے بھی تو جائز ہے نا, کہ اگر وہ چاہے تو پسند کی شادی. تو چپ کر گیا, کہنے لگا وہ تو ایسی نہیں. میں نے کہا چل تو تو ہے نا, وہ ایسی نہیں تو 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 ہے نا, اللہ کرے ایسی ہو بھی نہ. صرف مثال سمجھانے کے لیے عرض کی ہے کہ ہم جب دعوے کر رہے ہوتے ہیں کسی کی بہن کے لیے تو انداز اور ہے, اور جب بات ہمارے گھر میں آئے تو میرے بھائی حضور نے تو ان کو غیر کہا ہی نہیں, ہر کلمہ پڑھنے والی خاتون ہماری بہن ہے اسلامی رشتے سے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے کہا کہ اگر یہی بات میں تیرے گھر کے لیے کروں تو اس کی تو کیفیت ہی بدل گئی. یہ ہے حضور کا تعلیم دینے کا انداز. اب محبوب نے اس کے سینے پہ ہاتھ پھیرا, اس کے لیے دعا کی, کہنے لگا یا رسول اللہ کرم ہو گیا ہے, میرے دل سے یہ بری خواہش ہی دور ہو گئی ہے. تو حضور تعلیم دیتے, سکھاتے, تعمیر کرتے, لوگوں کو علم دیتے, روشنی دیتے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تدریجن لوگوں کو سمجھاتے. حضور نے نا لوگوں کو سمجھایا تھا, پہلے لوگ کسی عقیدے کے قائل ہی نہیں تھے, محبوب نے سمجھایا کہ دنیا مختصر ہے. حضور نے بتایا کہ مرنے کے بعد ہمارے لیے جو قبر ہے اس کو صرف ایک پہلو نہ سمجھ لینا, وہ گھڑا بھی ہے دوزخ کا لیکن وہ جنت کا بھاگ بھی ہے. نبی پاک نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا, تعلیم دی, سمجھایا کہ تم ایک نظریاتی زندگی گزارو, فقط یہ 50-60 سال ہی کل زندگی نہیں, یہ تو تمہیں بھیجا گیا ہے کام کرنے کے لیے, کاشتکاری کرنے کے لیے. مرنے کے بعد تم نے اس کاشتکاری کا پھل کاٹنا ہے. تم اب یہ تعلیم اتنی راسخ ہو گئی لوگوں کے دلوں میں, اور صرف لوگوں کو نہیں سمجھایا, وہ ہمارے یہاں پیرانے عزام یہ کرتے, لوگوں کہتے ہیں فقیر ہو جاؤ, فقیر ہو جاؤ, فقیر ہو جاؤ, لوگ فقیر ہوتے جاتے ہیں اور پیر صاحب امیر ہوتے جاتے ہیں, وہ مالدار ہوتا جاتا ہے, لوگوں کو فقر کا سبق پڑھاتا جاتا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے لوگوں کو جب یہ کہا نا کہ زندگی چند روزہ ہے, تو یہ تعلیم لوگوں کو تو دی لیکن اپنا حال یہ تھا, ایک وقت روٹی کھائی اور 3-3 وقت فاقہ کیا. محبوب نے چٹائی پر آرام فرمایا, حضور موٹے بان کی چارپائی پہ لیٹے, موٹے بان, اور حضرت عمر فرماتے میں تباً سخت تھا لیکن حضور کی کمر پر جب میں نے چارپائی کے نشان دیکھے تو میں رو پڑا, یا رسول اللہ اللہ کے دشمن اتنی موج میں ہیں اور آپ تو. حضور نے ایک تو یہ ہے نا کہ آپ کی پیار میں کوئی رو رہا ہے تو بندہ کہے کوئی نہیں بس حالات ہے ایسے, نہ محبوب نے نظریہ بیان کیا, نظریہ فرمایا عمر تم پسند نہیں کرتے کہ وہ تھوڑی سی دنیا میں آسانی دیکھیں اور آخرت میں رسوا ہو جائیں, اور ہم دنیا میں تھوڑی سی مشکل دیکھیں اور آخرت کی ساری عزت اللہ ہمیں ہی عطا فرما دے. تو حضور تعلیم دیتے, سمجھاتے, قائل کرتے, دلیل دیتے, لوگوں کو سمجھ آتا, اور وہ پھر شعور اتنا بلند ہوا, اتنا بلند ہوا, اتنا بلند ہوا, یقین علم الیقین تک سے شروع ہو کر عین الیقین تک پہنچا اور حق الیقین تک پہنچا کہ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد کے میدان میں جب موجود تھے نا تو جنت کی باتیں سن سن کے وہ تعلیم لے کے قلبی واردات اس طرح کی ہو گئی تھی کہ میدان احد میں کھڑے ہو کے لوگوں سے کہہ رہے تھے نہ ادھر جاؤ ادھر واپس آؤ, مجھے تو احد پہاڑ کے دامن سے جنت کی خوشبو آ بھی رہی ہے, جنت کی خوشبو آ رہی ہے. تو تعلیم کا کچھ نہ تھوڑا سا سیکھنے کا ماحول بنائے. ہمارے ہاں الجھنیں بہت زیادہ ہیں, ایک لمبی تعداد ہے لوگوں کی جو ہر وقت ذہنی کشمکش کا شکار رہتی ہے, ایک تناؤ ہے,
एक उलझाव है। मैं गुजारिश करता रहता हूँ बुजुर्गों से तो नहीं, जो दोस्त अहबाब हैं उलमा की जमात में, कहता हूँ कि लोगों के जो मसाइल हैं उस पर गुफ्तगू की जाए, लोगों को जहनी आसूदगी का मौका मुयसर आए, उन्हें पता चले कि ये हमारा असल मसला है। हमारे जो रो आप देखें ना, हसद बहुत बड़ा मसला है, उस पर नबी पाक अलैहिस्सलाम की दर्जनों अहादीस मौजूद है और उसके हर हर पहलू पर हुजूर ने हमें सबक दिए। बुगज पर, झूठ पर, बदी पर, खयानत पर, रिस्के हलाल के फजाइल पर, मोहब्बत पर, ये जो हमारे मसाइल हैं हम अगर हुजूर से सीख लें, एक जंग बनी रहती है घरों में, चौकों में, चौराहों में, आपस में, दफ्तरों में, इकट्ठे बैठने वाले लोगों में, हत्ता के दीनी माहौल में भी अगर चंद लोग मिल के काम करते हैं तो वहां भी कुछ ना कुछ आपस में चीजें दिलों में मौजूद रहती हैं। शर्त यह है कि हम हुजूर से सीखें, कुशादगी पैदा होगी, दिल बड़े हों। तो नबी पाक ने अपने लिए बतौर मुअल्लिम का लफ्ज एजाज के तौर पर हुजूर ने बयान किया। और दूसरा, हुजूर ने फरमाया मैं ना अखलाके आलिया की तकमील करने दुनिया में आया हूं। एक होता है कोई अच्छी बात करना, बहुत सारे लोग अच्छी बातें करते हैं और आजकल तो सारे लोग ही अच्छी बातें करते हैं, पर मसला सिर्फ इतना है कि करते दूसरों के लिए। वो जितनी अच्छी बातें हो रही हैं वो सारी अच्छी बातें दूसरों के लिए। अगर वो अच्छी बात जो हम कर रहे हैं सिर्फ वो वाली करें ना जिस पर हम अमल करते हैं, तो जो तबलीग अमल से होती है वो देरपा होती है, उसमें वुसअत होती है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अच्छी बात नहीं की, आप तवज्जो करेंगे मेरी बात पर, हुजूर ने सिर्फ ऐसा नहीं कि एक अच्छी बात महबूब ने कर दी, हुजूर ने वो वाली अच्छी बात की है कि उससे ज्यादा अच्छी बात हो सकती नहीं। आला हजरत कहते हैं सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। एक होता है रूटीन में कोई खैर की बात करना, एक ऐसी बात कर देना कि फिर गुंजाइश बाकी ना रहे। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने वो खैर की बातें की हैं कि मजीद फिर गुंजाइश है। ये जो हमारे यहाँ मुसीबत बन गई है ना कि हमने वहां से भी सीखना है दानिश, वो हमारे स्कूलों कॉलेजों की दीवारों पर अंग्रेजों के कॉल भी लिख दिए। तो मैं कहता हूँ क्या अहदीस सारी याद हो गई थी बच्चों को? कुरान मजीद की आयात याद हो गई थी? और क्या कोई ऐसी बात थी जो हुजूर ने बयान ना की हो जो आपको इधर उधर जाना पड़ा? अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तकमील कर दी अखलाके आलिया, बुलंदिये अखलाक जहां तक जा सकते थे वो सारी चीजें हुजूर ने हमें दी हैं। अखलाक की कोई ऐसी बात नहीं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें ना बताई हो, और वो बातें हमें याद भी हैं। बस मसला ये है कि तकरीरें, मैं आजकल ये देखता हूँ कि आप आ जाएं जी, आप यहाँ भी बयान कर दें, आप थोड़ा वहाँ भी कर लें, थोड़ा वहाँ भी कर लें। तो मैं ये अक्सर कहता हूँ दोस्तों से कि अगर तो तकरीरें हैं फकत कानों की लज्जत के लिए, फिर तो सारा दिन सुनो, और अगर अमल के लिए है ना तो फिर मेरा ख्याल है 20 मिनट अगर किसी ने कोई बात सुन रखी है तो अमल के लिए काफ़ी है, वो अमल के लिए काफ़ी है। वो बुजुर्ग एक मिसाल दिया करते थे कि एक शख्स ने किसी मौलाना से सुन लिया था, बाज़ों का लोग खेतों में कज़ाए हाजत के लिए जाते थे पेशाब करने, तो कहा सख्त जगह पे पेशाब ना करो, वो इसलिए कि पेशाब के छींटे पलट कर कपड़ों पे ना आए। तो उस बेचारे ने वो मसला सुन लिया, वो सिर्फ नारे वाला नहीं था ना अमल वाला था, उसने फिर ना अपनी रुमाल में रेत बांध के कंधे पर रख लिया, जहाँ उसे कज़ाए हाजत का मौका आता वो पहले रेत रखता उसमें वो पेशाब करता ताकि मेरे कपड़ों को। तो किसी ने कहा चल दोबारा महफल में जाना है कोई सुनना है, तो कहने लगा ना भाई बस, वो जो एक मसला सुना था उसके लिए कंधे पे रेत उठाए फिरता हूँ। ये एक सादी बात है लेकिन समझने के लिए है, अगरचे आप हंसे पर